मुबारक हो पाकिस्तानियों, अब आपको एक नया प्राइम मिनिस्टर मिल गया है। अनवारुल हक काकड़ हमारे नए प्राइम मिनिस्टर हैं। जी हाँ, यही नाम है अनवारुल हक काकड़। कौन है, इस पे बात करेंगे। अनीस फ़ारूकी चैनल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमें फ़ेसबुक पे, ट्विटर पे, यूट्यूब पे फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बाखबर रहिए ताज़ा तरीन तबसरों तज्ज़ियों के साथ जो आप देखते हैं, पसंद करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आज की ताज़ा तरीन ख़बर जिसका सबको बेचैनी से इंतज़ार था, एक ही ख़बर थी वो कि कौन बनेगा करोड़पति। ये तो मैं मजाकन कह रहा हूँ, लेकिन नॉर्मली हमारे यहाँ जो वज़ीर आज़म बन जाता है, चाहे वो इंटरिम हो, आर्जी उबूरी हो या मुस्तकिल हो, करोड़पति तो बन ही जाता है। या वो पहले से होता है या वो बाद में बनता है। ये थर्ड वर्ल्ड कंट्री, गरीब मुल्क का एक अलमिया है। ये हमेशा से चलता आ रहा है, चलता रहेगा। कौन बनेगा करोड़पति से हट के अगर हम आज देखें कि इंटरिम या निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं, वो उनकी ज़रूरत हमें क्यों पेश आई, तो बहुत से लोग जो इस निज़ाम को नहीं समझते, जो दुनिया भर में हमें देख रहे हैं, उनको भी ये बताने की ज़रूरत है। और आप भी समझिएगा कि चूँकि एक असम्बली की लेजिटिमेसी एक्सपायरी ख़त्म हो जाती है और वो आगे नहीं चल सकती और इस दौरान में इलेक्शन भी करवाने होते हैं, तो एक टेम्प्रेरी एक निगरान सेटअप लाया जाता है और उस सेटअप के वज़ीर आज़म मुंतखब किए जाते हैं। अपोजिशन लीडर एंड हाउस ऑफ द लीडर प्राइम मिनिस्टर की मंजूरी से वो प्रेसिडेंट को भेजे जाते हैं और फिर प्रेसिडेंट उसको सेलेक्ट करके अनाउंस करते हैं। ये तो एक नॉर्मल प्रोसेस है, लेकिन इसके पीछे पस मंज़र में, बैकडोर में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं। कई एक नाम आते हैं फहरिस्त में, बहुत से निकाल दिए जाते हैं, फिर शामिल किए जाते हैं, आखिर में एक नाम मंजूर होता है और वो ज़ाहिर है सबकी बाहमी रज़ामंदी से और एक तरह की ब्रेनस्टॉर्मिंग और डायलॉग और डिबेट के बाद ही मुंतखब किया जाता है। कहा जाता है कि ज़्यादातर आजकल ख़ास तौर पे इस्टेब्लिशमेंट भी इसमें एक बहुत बड़ी स्टेक होल्डर है, शायद वाहिद स्टेक होल्डर है जो ये नाम मंजूर करके पेश कर देती है वज़ीर आज़म को और अपोजिशन लीडर को कि वो उसको मंजूर कर लें। अनवारुल हक काकड़ साहब कौन है, ये हमारा आज का सवाल है। नए वज़ीर आज़म, टेम्प्रेरी वज़ीर आज़म, इंटरिम वज़ीर आज़म, अबूरी जिसे हम कहते हैं, निगरान भी कहते हैं, मॉनिटर करेंगे। वो मॉनिटर क्या करेंगे इस पूरे अरसे में जब तक कि अगले इलेक्शन नहीं जाते। गवर्नमेंट को भी चलाना है इंटरनली एंड फॉरेन अफेयर्स में भी, और साथ साथ आगे इलेक्शन की जो इलेक्शन कमीशन तैयारी करेगा उसकी सेटअप की भी निगरानी करनी है। ज़ाहिर है हुकूमत के बग़ैर हुकूमत चल नहीं सकती, हाकिम के बग़ैर हुकूमत, तो अनवारुल हक साहब की ज़रूरत इसलिए पेश आई। अनवारुल हक काकड़ साहब बेसिकली एक बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो है उनके सेनेटर हैं, बलूचिस्तान से ताल्लुक़ है। शुरू से ही स्टूडेंट पॉलिटिक्स का हिस्सा रहे हैं। BSF बलोच स्टूडेंट फेडरेशन, आपने बड़ा सरगर्म उसमें काम किया। अच्छे पढ़े लिखे हैं, बाहर से तालीम याफ्ता हैं, विलायत से पढ़ कर आए हैं और उन्होंने यहाँ पे जद्दोजहद भी की है, किसी हद तक बलोचों के हुकूक़ की बात भी की है, लेकिन सारे बलोच उनको ओन नहीं करते हैं। ये बड़ी अहम बात है क्योंकि बलोच तहरीक एक अलग मामला है, उनके अलग मसाइल हैं, इसीलिए वो इनको ओन नहीं करते हैं कि ये हमारी नहीं है। तो बलूचिस्तान अवामी पार्टी यानी बाप, जिसे हम बाप कहते हैं, रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं, ये वही बाप हैं। बाप ने जो किरदार अदा किया आने वाले एक सेटअप में, जब भी पाकिस्तान की सियासी जमातों की मुख्तलिफ़ धड़े बनाए गए तो उसमें से कभी काफ निकलता है, कभी पी निकलता है, कभी शीन निकलता है, मुख्तलिफ़ निकाल के एक साइड में पार्टियां बनाई जाती हैं। कौन ये पार्टियां बनाता है ये हम सब जानते हैं। लिहाजा इस बहस में जाए बग़ैर ये बात वाज़ेह हो जाती है कि बाप पार्टी के जनाब अनवारुल हक काकड़ साहब किसके मंजूर नज़र हैं और किन की आशीर्वाद से वो आज हमारे प्राइम मिनिस्टर बने हैं। अहम बात यह है कि इस वक्त वो हमारे निगरान वज़ीर आज़म हैं पाकिस्तान के। लोग ये कहते हैं कि ख़ास तौर पे PTI के लोग इनकी नॉमिनेशन से बहुत खुश हुए हैं। चौधरी फवाद ने भी और दीगर लोगों ने भी, शहबाज गिल ने भी बड़ी खुश आइन ट्वीट्स किए हैं कि बहुत अच्छी बात है और बड़े अच्छे हैं और ये है। उसकी वजह क्या है, बहुत से लोगों की समझ में ये बात नहीं आ रही है। माजी में, यानी कि बहुत करीब वाले माजी में, अनवारुल हक काकड़ साहब जनरल फैज़
حمید جو ISI کے سربراہ اور کور کمانڈر پشاور تھے، ان کے بڑے منظور نظر تھے اور کہا جاتا تھا کہ وہ ان کے لائے ہوئے تھے، ان کی وجہ سے ہی انہیں سینیٹرشپ ملی۔ بعد میں ان کے درمیان تھوڑی بہت تلخ کلامی بھی ہوئی، تلخیاں ہوئیں، اور وہ تلخیوں کی وجہ سے نہ تو وہ کسی بڑے منصب پہ کسی وزارت پہ پہنچ سکے، بس وہ سینیٹر ہی رہے۔ تو لوگ شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ جنرل فیض کا آدمی آ گیا ہے، اب پرائم منسٹر بن گیا ہے، اب PTI کی مشکلات ختم ہو جائیں گی، اب اچھا دور آ جائے گا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، انوار الحق کاکڑ کسی ایک جنرل کے آدمی نہیں ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ کہ وہ ایک بلوچستان عوامی پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں، ایک سیاسی رہنما ہیں۔ دوسری بات یہ کہ اگر یہ کہا بھی جائے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں، تو وہ ہمیشہ اس طرح کے لوگ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہوتے ہیں، وہ کسی ماضی کے جو تھے ہو گئے ہیں ان کے ساتھ نہیں ہوتے، جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں۔ تو یہ بڑی اہم بات PTI کے دوستوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ڈھول تاشیانے بجانے سے پہلے، مٹھائیاں بانٹنے سے پہلے ایک بار پھر سوچ لیجئے گا کہ جو بھی اس طرح کا بندہ آتا ہے وہ ہمیشہ سرکار میں جو طاقتور حلقے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہوتا ہے، ورنہ وہ یہاں تک نہ پہنچ پاتا۔ تو یہ بات آپ کی سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ میں سمجھتا ہوں کہ انوار الحق کاکڑ نہ PTI کے بندے ہیں، نہ PMLN کے بندے ہیں، نہ زرداری صاحب کے بندے ہیں، نہ کسی کے بندے ہیں۔ وہ بندے ہیں اس وقت ایک نگراں ٹیمپرری سیٹ اپ ہے، اور اس ٹیمپرری سیٹ اپ کے بندے ہیں، اور ان کی ذمہ داری بہت محدود ہیں، وہ کچھ کر نہیں سکتے ہیں، کوئی لیجسلیشن کر کے کسی کو رہا کروا کے کسی کو بیرون ملک بھجوا نہیں سکتے۔ جب تک آپ ٹھنڈ رکھیں، انوار الحق کاکڑ صاحب کا کام یہ نہیں ہے، ان کی ذمہ داریاں یہ نہیں ہیں، ان کی ذمہ داری نگرانی ہے، نگراں چلائیں گے، حکومت سیٹ اپ چلائیں گے۔ اور وہ کہا جاتا ہے ان کا نام بھی لندن میں نواز شریف صاحب کی اپروول سے ہی یہ پیش کیا گیا ہے، بہت سارے ناموں میں سے، تو پھر آپ کو خوشی منانے کی کوئی خاص ضرورت ہے نہیں۔ تو ناظرین کرام، یہی پاکستان ہے، یہی الیکشن آنے والے دنوں میں ہوں گے۔ اچھی بات یہ ہے کہ جمہوریت کا تسلسل ہونے جا رہا ہے۔ اگر PTI اپنے آپ کو اس وقت مائنس سمجھ رہی ہے، نظام سے باہر سمجھ رہی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ آپ کے تمام راستے مسدود کر دیے گئے ہیں، آپ کے تمام راستے بند کر دیے گئے ہیں، یا آپ بند گلی میں آ گئے ہیں۔ جماعت موجود ہے، جماعت کو کالعدم نہیں قرار دیا گیا، آپ کے لوگ موجود ہیں، آپ کے ممبر پارلیمنٹس جو لڑے تھے وہ سب موجود ہیں، آپ کے حلقے میں آپ کی سپورٹ موجود ہے۔ جائیے الیکشن میں لڑ کر ووٹ کی پاور سے دوبارہ ابھر کے سامنے آئیے اور ثابت کریں کہ آپ کی جڑیں عوام میں، جینیونلی عوام میں موجود ہیں، اور پھر وہ جو نمبرز آئیں گے اس کی بنیاد پہ اس کو ڈیموکریٹکلی ایکسیپٹ کرتے ہوئے اپنا کردار ادا کریں۔ یہ نہیں ہو سکتا، یہ پاکستان ہے، یہ کوئی فرمائشی پروگرام نہیں ہے کہ مجھے پورا ہی 2/3 چاہیے۔ یہاں کوئی گیت مالا نہیں چل رہا کہ یہ والا فرمائشی گانا لگا دیں۔ یہاں پہ آپ کو ثابت کرنا پڑے گا، لڑنا پڑے گا، ایک سیاسی جدوجہد کرنی پڑے گی، ایک سٹرگل کرنی پڑے گی، جس طرح سے دوسرے لوگوں نے کی ہے۔ اب آپ اس لیول پہ آ گئے ہیں کہ آپ ایک ریکگنائز پولیٹیکل پارٹی بن چکے ہیں، اور اس نگراں سیٹ اپ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ظاہر دنیا کے مبصر بھی اس الیکشن کو دیکھیں گے، اس پہ بات بھی ہوگی، بہت کم دھاندلی کے چانس ہوں گے، ریئل لوگ الیکشن لڑیں گے، ریئل لوگ ووٹ دیں گے، اور ریئل جن کی پاپولیرٹی وہ آئے گی۔ اور مجھے پوری امید ہے کہ جس طرح کی پاپولیرٹی PTI کی موجود ہے گراؤنڈ پہ، آپ کو ووٹ ملیں گے، پڑیں گے، لیکن اندھے ووٹ نہیں ملیں گے۔ 11 سیٹیں کراچی کی اٹھا کے پلیٹ میں تشتری میں رکھ کے پیش نہیں کر دی جائیں گی۔ اب آپ کو وہ لڑ کے ووٹ حاصل کرنا پڑے گا، ثابت کرنا پڑے گا، عوام تک پہنچنا پڑے گا، اپنی تنظیم سازی کرنی پڑے گی، اپنے کیمپین کو اچھا چلانا پڑے گا، الزامات اور یہ بے بنیاد پروپیگنڈا اور کیمپین سے دور ہٹ کر پولیٹیکل سٹرگل کی طرف آنا پڑے گا۔ تب جا کر آپ بھی دوسری سیاسی جماعتوں کی طرح اس نظام کا حصہ بن پائیں گے، اور انوار الحق کاکڑ سے نہ کوئی امید رکھنے کی ضرورت ہے، نہ کوئی توقعات رکھنے کی ضرورت ہے۔ ان کا یہ کام نہیں ہے، ان کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے۔ یہ ہیں ہمارے نئے وزیر اعظم، ان کے ساتھ ہمیں آگے تک چلنا ہے، ان کے ساتھ ہمیں امید ہے کہ پاکستان ایک اچھے فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروا پائے گا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس 14 اگست سے جس میں ہم نے ایک نئے کروٹ بدلی ہے، پاکستان میں ایک نئی امنگ آگے بڑھی ہے، ایک ڈیموکریسی کی ایک امید جاگی ہے، وہ برقرار رہے۔ میرے تمام دوستوں کو، تمام اہل وطن کو یوم آزادی پاکستان 14 اگست بہت بہت مبارک۔ ہندوستان کو 15 اگست بہت بہت مبارک۔ ہم اس خطے میں آزاد ہوئے تھے زندہ رہنے کے لیے، کو ایگزسٹ کرنے کے لیے، تو اسی کو ایگزسٹنس کی دعاؤں کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا۔ چینل دیکھتے رہیے، بہت بہت شکریہ۔